बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, आज हम एक बहुत ही अहम इंटरव्यू करने जा रहे हैं, जो कि टेक्निकल एजुकेशन और कंप्यूटर के बारे में है और आज के असातिज़ा के बारे में है। इससे पहले मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाना चाहूँगी। मेरा नाम इरम मुनीर है और मैं सीआईटी डिपार्टमेंट की हेड हूँ, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी लिटिल रोड लाहौर पे। और आज हमारे साथ एक बहुत ही प्यारी, बहुत ही अच्छी रिस्पेक्टेड हमारी कलीग मौजूद हैं, जो अपना इसके बारे में इंट्रोडक्शन भी देंगी और टेक्निकल एजुकेशन के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, कंप्यूटर के बारे में भी डिस्कस करेंगे और आज के असातिज़ा का क्या रोल है, ये भी डिस्कस करेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा। अगर आपको ये पसंद आता है इंटरव्यू, तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें। बाकी लोगों का भी इसमें भला होना चाहिए, क्योंकि हम इसमें बहुत सारे जो अहम पॉइंट हैं वो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। आप लोगों को पता है कि आज के दौर में टेक्निकल एजुकेशन, जिसमें कि हम फ़ोकस करते हैं ज़्यादा स्किल्स पे, वो कितनी अहमियत रखती है। कंप्यूटर आज के दौर में हमारे लिए कितना अहम हो गया है। ये सारे पॉइंट हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत फ्रूटफुल होंगे और बाकी जो हमारे प्रोफ़ेशनल्स हैं, हमारे टीचर्स हैं, वो भी इससे इस्तेफ़ादा हासिल करेंगे। तो इस सारी गुफ्तगू को स्टार्ट करने से पहले मैं अपनी जो मोअज़्ज़ज़ कलीग हैं, मैडम मुसर्रत, उनसे इंटरव्यू स्टार्ट करने से पहले चाहूँगी कि वो अपना थोड़ा-सा तारुफ़ करवाएँ। जी, मिस मुसर्रत, वेलकम इन दिस इंटरव्यू सेशन। हाँ जी, थैंक यू मिस इरम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे सेलेक्ट किया और बहुत खुशी हुई। और मेरा नाम जो है मुसर्रत जबीन है और मैं गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी में सीआईटी डिपार्टमेंट में इंस्ट्रक्टर हूँ। 2007 से मैं अपनी सर्विसेज जो है वो स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कर रही हूँ। माशाल्लाह, मतलब आपको तकरीबन 20 साल हो गए इस शोबे से मुंसलिक हुए। बड़ा अच्छा लगता है जब मैं अपनी ही फ़ील्ड के लोगों को इसमें तरक्की करते देखती हूँ। तो सबसे पहले मेरे ज़हन में एक सवाल आता है कि जैसे आप एक कंप्यूटर टीचर हैं, तो आपने बतौर आईटी टीचर या कंप्यूटर टीचर ही क्यों इस शोबे का इंतख़ाब किया? जैसा कि आप किसी और शोबे में भी जा सकती थीं, लेकिन आपने कंप्यूटर टीचर बनना क्यों पसंद किया? इसके पीछे क्या ऐसी रीज़न थी? इसके पीछे रीज़न ये है कि जब मैंने खुद एडमिशन लेना था, मेरा इंटरेस्ट कंप्यूटर में था। मैंने खुद भी सीआईटी किया हुआ है और कंप्यूटर में इंटरेस्ट होने की वजह से मैंने इसमें एडमिशन लिया। उसके बाद जॉब के लिए अप्लाई किया तो अल्हम्दुलिल्लाह तो जॉब नसीब में थी, तो मैंने इसी फ़ील्ड को चूज़ किया। और मुझे बहुत खुशी है इस चीज़ की कि मैं जो है कंप्यूटर डिपार्टमेंट में जो है बहुत सी, और ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है, दूसरे सब्जेक्ट्स भी हैं वो चूज़ कर सकती थी, लेकिन इसको चूज़ करने की रीज़न यही है कि एक तो मेरा इंटरेस्ट था और दूसरा ये कि इस टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट और रैपिडली चेंज बहुत ज़्यादा, वक्त के साथ साथ बहुत तेज़ी से इसके अंदर चेंजिंग आ रही है और बहुत सी नई से नई चीज़ें जो हैं वो सीखने का मौका मिलता है। जी, बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़ॉर्मेशन बहुत जल्दी हो रही है। टेक्नोलॉजी किस तरह से मतलब कि चेंज ला रही है हमारी ज़िंदगियों में। ये तो आप वाक़ई बिल्कुल ठीक बात कह रही हैं। अच्छा, मतलब ठीक है, आपने अपने इंटरेस्ट से इसको चूज़ किया है। इसके अलावा आपको किसी और से भी इसकी तरग़ीब मिली? जैसे आप किसी से इंस्पायर हों, जी, आपने मेरा कभी। जी, जी। सिस्टर हैं, मेरी डॉक्टर हैं। मैंने कहा था उनको कि माशाल्लाह। मैं भी मेडिकल रखती हूँ, आगे मैं भी इसी फ़ील्ड में जाती हूँ। कहती नहीं, एक ही घर के अंदर चेंज होना चाहिए। अब आईटी की हुँ। डिमांड ज़्यादा हो रही है बढ़ते वक़्त के साथ। वो माशाल्लाह उस वक़्त बीएस 4 इयर्स में थी, लास्ट ईयर में, तो उन्होंने मुझे थोड़ा-सा मोटिवेट किया और समझने फ़ोर्स भी किया कि आप जो है वो आईटी की फ़ील्ड में ही जाएँ, और खुद भी मेरा इंटरेस्ट था इसलिए। अच्छा, ज़बरदस्त, एक्सीलेंट। देखा, मतलब हम जो सफ़र शुरू करते हैं उसमें हमारे बैकएंड में किसी न किसी का रोल होता है, हमारे वालिदैन का होता है, हमारे बहन-भाइयों का होता है, जो कि बाद में हमें एहसास होता है कि वाक़ई वो हमारे लिए कितना अच्छा साबित हुआ। अच्छा खैर, जी, मुझे आप जी। ये बताएँगी कि इस तालीम के शोबे में आपका अब तक का सफ़र कैसा रहा? मतलब आप आईटी की फ़ील्ड में आईं और इस सफ़र का आगाज़ किया। बतौर टीचर आपका ये सफ़र कैसा रहा? जी, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा। शुरू में तो काफ़ी प्रॉब्लम्स भी फ़ेस करनी पड़ी हैं, क्योंकि मैं
خود ابھی صرف انٹر میں نے کیا تھا، اس کے بعد ہی میری جاب ہو گئی تھی، اور ابھی مجھ میں اتنا نہ تو کانفیڈنس تھا، لیکن وقت ہر گزرتے دن کے ساتھ بہت سی ٹریننگز ہوئیں، اور خود بھی بہت سے لوگوں سے سیکھا، اپنے انوائرمنٹ سے، ٹیچر سے، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں میں نے سیکھی ہیں، اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے ابھی بھی میرا اتنا کانفیڈنس نہیں ہے جتنا میرا ہونا چاہیے۔ نہیں ماشاءاللہ آپ بہت ماشاءاللہ کانفیڈنٹ ہیں، جیسے آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگ رہا ہے۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ واقعی آپ نے اس سفر کو جب سٹارٹ کیا، جب بھی ہم کسی بھی شعبے میں جاتے ہیں، ضروری نہیں کہ مطلب اس شعبے میں تو ہمیں سیکھنا پڑتا ہے بہت سارے لوگوں سے، بہت سارے ہمارے بیک اینڈ پہ ایسے لوگ ہمیں ملتے ہیں یا جن سے ہم لوگ مطلب ہماری ایکسیڈنٹلی بھی ملاقات ہوتی ہے تو اچھا لرننگ مسرت میں سمجھتی ہوں کہ لرننگ ایٹیٹیوڈ ہمارا اپنا ہوتا ہے۔ مطلب اگر بالکل، ہم میں ارج ہے سیکھنے کی، تو آپ یقین جانیں کہ ہم چھوٹے بچوں سے بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں، ہم لوگ اپنے اسٹوڈنٹ سے بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی اور مجھے تو ویسے بھی ٹیچرس میں یہ والا ایٹیٹیوڈ بڑا اچھا لگتا ہے کہ ان کا لرننگ ایٹیٹیوڈ ہو، وہ ہر کسی سے سیکھیں۔ سیکھنے کی جو ہماری زندگی ہے یہ تو کبھی ختم ہی نہیں ہوتی نا۔ تو ایک میرے نزدیک تو ٹیکنیکل ایجوکیشن اور کمپیوٹر ایک ایسی فیلڈ ہے جس میں انسان روز بروز سیکھتا ہی ہے، اپنے آپ کو ایکسل کرتا ہے، آگے لے بالکل کے مجھے جاتا ہے۔ فیل ہے۔ جی، جی، بہت اچھا بالکل۔ لگا یہ سن کے کہ آپ نے اس کو بہت اچھے سے گریب کیا، سیکھا۔ آ، میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ آج کے دور میں کمپیوٹر کی تعلیم کیوں ضروری ہو گئی ہے؟ مطلب ہر کسی کے لیے ایک کمپیوٹر کی نا ایک جیسے ایک دوڑ سٹارٹ ہو گئی ہے کہ اب ہر کوئی بندہ جو ہے نا کمپیوٹر کی طرف آ رہا ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیوں ضروری ہے؟ وہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ پہلے جو کام ہوتا تھا نا وہ مینولی ہوتا تھا، جس پہ ٹائم بہت زیادہ لگتا تھا، محنت بہت ہوتی تھی، مین پاور بہت چاہیے ہوتی تھی۔ اب اس کو جب چینج کیا گیا کمپیوٹر کے تھرو، اور کمپیوٹر مارکیٹ میں آیا، فیلڈ میں آیا، اور اب جو ہے کمپیوٹر اتنا زیادہ ہماری زندگیوں میں ان ہو چکا ہے، اتنی اس کی ڈیمانڈ بڑھ چکی ہے کہ اب ہم ہر کام جو ہے، ایون کہ ہم کیلکولیشنز بھی جو ہے وہ ہم کیا کمپیوٹرز کے تھرو اپنی ایچ اینڈ ایوری تھنگ، اس طرح کی ہمارے پاس ایپس آ گئی ہیں، ہم نے کوئی بھی میتھمیٹیکل سولوشن کرنا ہے، کوئی بھی ایکٹیویٹی پرفارم کرنی ہے، ہمیں ہر انسان کو میرے خیال سے ایسے فیل ہوتا ہے کہ بجائے اس کی اس کام کو مینولی کریں تو ہم کمپیوٹر پہ بیٹھ کے ایزیلی کر لیں۔ ایک تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ وہ چیزیں ہمارے پاس سیف رہتی ہیں، ہمیں نیکسٹ ٹائم کبھی بھی ضرورت پڑنے پر ہم اس کو دوبارہ سے ریٹرائیو کر لیتے ہیں، اس سے ہم فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، اور جس وقت جہاں بھی ہوں ہم جو ہے کوئی بھی اپنی کسی بھی قسم کی فائل کو جو ہے وہ ایزیلی ایکسیس ہماری ہو گئی ہے۔ اور اب کمپیوٹر ہر فیلڈ میں اسی وجہ سے ان ہو گیا، اور ہر فیلڈ میں اس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ ہر کام جو ہے وہ ٹرانسفر ہو چکا ہے ہماری زندگیوں کا کمپیوٹر کے اوپر، جس کی وجہ سے کمپیوٹر جو ہے وہ ہمارے لیے ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے وہ ایک ہماری بہت اہم اور بہت بڑی ضرورت بن گئی ہے۔ بالکل مس مسر میں آپ سے ایگری کرتی ہوں کہ آج کے دور میں ہر شعبے میں جو کمپیوٹر کا استعمال ہے وہ ناگزیر ہے، اس کے بغیر ہم ترقی نہیں کر سکتے۔ لیکن پھر بھی میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گی کہ کیا کمپیوٹر کی تعلیم ہمارے نوجوانوں کے لیے یا مطلب لڑکوں لڑکیوں کے لیے یکساں بہت اہم ہے؟ کیا ان کو بیسک ایجوکیشن کمپیوٹر کی سیکھنی چاہیے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ جی، جی، بالکل سیکھنی چاہیے، اگر کسی کے پاس ڈگری ہے یا نہیں بھی ہے تو اس کے لیے کمپیوٹر بہت اہم ہو چکا ہے۔ آج کے دور میں آپ ایسے ہی سمجھ لیں جیسے کہ ہمارے لیے کھانا پینا ضروری ہے، کمپیوٹر کو سیکھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ اس کے بغیر جو ہے جو زندگی میں سروائیو کرنا میرے خیال سے مشکل ہے، کیونکہ آپ اندازہ لگائیں اس چیز کا، آپ کو بھی پتہ ہوگا، ہم کسی بھی چھوٹے سے سینٹر میں انٹر ہو جائیں، کسی چھوٹے سے اسکول میں بھی انٹر ہو جائیں، انٹر ہوتے ہی تو آپ کو جو ہے بالکل فرنٹ اینڈ پہ جو ہے وہ کمپیوٹر ہی ملے گا، کیونکہ ہر چیز کی انٹری، سارا کام اب ہر ادارے میں ایک تو سب سے پہلے کمپیوٹر آپریٹر ماسٹر ہے، جس نے اس ادارے کا کوئی چھوٹے لیول پہ بھی ایک پرائیویٹ اگر اسکول بھی ہے تو اس نے اپنی ایون کے انٹریز جو ہے اپنا ایون ہر چیز کا ریکارڈ جو ہے وہ کمپیوٹر پہ ہی سیو رکھا ہے، جس کی وجہ سے ہر انسان کے لیے جو ہے کمپیوٹر کو سیکھنا جو ہے وہ مسٹ ہے۔ بالکل صحیح آپ نے کہا آج کل اگر مطلب تعلیم سے ہٹ کے بھی اگر ہم بات کریں بزنس کی بات کریں تو آپ نے دیکھا ہے کہ مطلب ایک چھوٹا سا گروسری اسٹور پہ بھی آپ چلے جائیں نا چھوٹے سے انہوں نے بھی کمپیوٹر میں ہی اپنا ڈیٹا بیس سیو رکھا ہوتا ہے تو یہ بالکل ایک ایسا ہی اچھا ہے۔ مطلب چینج ہے ہماری زندگیوں میں روزمرہ زندگیوں میں کہ اب وہ جو ایک ہیکٹک کام تھا نا فائل کیپنگ کا
जो बिल्कुल। पर्सनली हम लोग फाइल संभाल के रखते थे, अब वो नहीं रखनी पड़ती, अब लोग डायरेक्ट एक क्लिक पे अपना डाटा जो है वो रिट्रीव कर लेते हैं। बिल्कुल आपने सही कहा, आपने कंप्यूटर की तालीम की अहमियत पे जो रोशनी डाली है, ये बिल्कुल बहुत अहमियत रखती है आज के दौर में। इसके साथ-साथ मैं आपसे ये क्वेश्चन करना चाहूँगी कि जैसे अब आप देखें कि अभी भी हमारा मैं मतलब अपने इस लोकली एरिया में बात कर रही हूँ कि बहुत सारे लोग समझते हैं कि नहीं मतलब अ, कंप्यूटर की तालीम इतनी अहमियत नहीं रखती, इससे मतलब वो इसका थोड़ा ड्रॉबैक समझते हैं ना। वो कहते हैं कि जी कंप्यूटर की वज़ह से हमारे बच्चे जो हैं किताबों से दूर हो गए हैं। इसलिए बच्चों को किताबों की तरफ लेके आना चाहिए। अब देखिए ना जैसे अगर किसी ने डिक्शनरी हमारे स्टूडेंट जैसे कोई डिक्शनरी का वर्ड ढूँढना है फ़ौरन एक क्लिक में गूगल किया, उसको ढूँढ लिया। अगर हम कोई उनको असाइनमेंट देते हैं तो बच्चे क्या करते हैं उसको गूगल किया और ढूँढ लिया। उसके आंसर से मल्टीपल आंसर्स मिल जाते हैं। तो आप समझती हैं कि हम बहुत इसमें थोड़ा पीछे हैं कि हमें मतलब इतनी जल्दी ट्रांसफ़ॉर्मेशन में नहीं जाना चाहिए एजुकेशन मतलब कंप्यूटर की एजुकेशन में। अम, मुझे तो लगता है कि ऐसा नहीं है, लेकिन आपके क्या ख़्यालात हैं? मैं आपके व्यूज़ जानना चाहूँगी। जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि हमें क्या लगता है कि कंप्यूटर को सीखना बहुत ज़रूरी है, क्या इसके सीखे बगैर भी गुज़ारा चल सकता है? जी, गुज़ारा तो चल ही सकता है। दुनिया अपना जो है वो गुज़ारा कर ही रही है। लेकिन असल में जो आज का दौर जो जा रहा है ना, उसकी डिमांड यही है कि हमारे लिए कंप्यूटर को सीखना मेरे ख़्याल से ज़रूरी है। अब दूसरी बात ये कि हम कहते हैं कि बच्चे ये भी रियलिटी है ये आज के दौर की कि बच्चे जो है बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो उनकी अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है। बच्चे इसको यूज़ बहुत ज़्यादा करते हैं। अब उसका भी जो मेरे ख़्याल से कंट्रोल है थोड़ा-सा ये पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी बन जाती है कि एज़ अ पेरेंट जो है हम अपने बच्चों पे खुद कंट्रोल रखें। ये हम कर सकते हैं। ये मुश्किल नहीं है, ये नामुमकिन नहीं है, मुश्किल तो है लेकिन नामुमकिन नहीं है। अब हम अपने बच्चों के ऊपर इस तरह से कंट्रोल रखें कि एक लिमिट के अंदर वो इसको यूज़ करें। दूसरा ये कि अगर आप इसको सीख लेते हैं मतलब लोग अगर इसको सीखते हैं तो वो इसकी रिस्ट्रिक्शंस भी सीखेंगे मतलब कि अगर इसको यूज़ कर रहे हैं, जिसने यूज़ करना है तो उस पर्पज़ के लिए हम उसके ऊपर सिक्योरिटीज़ लगा सकते हैं। तो बच्चों की एक्सेस उतनी ही उनको दे सकते हैं जितना वो यूज़ कर सकें। अब बच्चों के लिए किड्स चैनल है, आप उसको एक्टिव करें। बाकी जो चैनल्स हैं जैसे यूट्यूब है, फेसबुक वगैरह उसको आप प्राइवेसी लगाएँ उसके ऊपर कि जस्ट आप यूज़ कर सकें या घर में जो बड़े जिनकी एक्सेस उसके लिए ज़रूरी है वो करें। तो ऐसे जिसका बिल्कुल। नुकसान इतना नहीं है, कोई भी चीज़ जब आती है ना, कोई नई चीज़ हो, उसके फ़ायदे और नुकसान दोनों चीज़ें होती हैं, ठीक है? अब उस डिपेंड करता है कि जिस यूज़र ने उसको यूज़ करना है, उसको पॉज़िटिवली यूज़ कर रहा है या उसको नेगेटिव उसका यूज़ कर रहा है। बच्चों के लिए है ये आज के दौर में जिससे भी सुना जाता है ना पेरेंट्स, बहन-भाई, बड़े जो हैं, वो सब यही शिकायत करते हैं कि बच्चे जो हैं वो टीवी को छोड़ते नहीं हैं, बस मैक्सिमम अपना टाइम स्पेंड करते हैं टीवी के साथ, मोबाइल फ़ोन्स के साथ, गेमिंग के साथ। अब ये है कि आप बच्चों को टाइम बाउंड करें, बच्चों का टाइम टेबल बनाएँ, थोड़ा-सा बच्चों को पे तवज्जो दें और उनके ऊपर थोड़ी-सी सख्ती करें, तो ये मेरे ख़्याल से कोई इतना मुश्किल नहीं है। वेरी गुड मिस मुसर्रत, आपने बहुत अच्छे व्यूज़ दिए हैं। मैं यही जानना चाह रही थी और मैं बहुत सारे पेरेंट्स को यही बताना चाह रही थी कि टेक्नोलॉजी को हमें अडैप्ट करना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है हम टेक्नोलॉजी को इग्नोर करके नहीं चल सकते। बहुत सारे अगर बाकी कंट्रीज़ के साथ हम अपना एनालिसिस करें तो अभी भी हम बहुत पीछे हैं। सिर्फ़ यही सोच के कि जी इससे बच्चे जो हैं वो ख़राब हो रहे हैं, बच्चे इसका गलत यूज़ कर रहे हैं। ये सारा डिपेंड करता है पेरेंट्स की गाइडेंस पे। अगर पेरेंट्स बच्चों को अच्छे तरीके से गाइड करते हैं, उनको सारा उनके लिमिटेशन सेट करते हैं। देखिए ना टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है, वो लिमिटेशन सेट करना भी सारा बता रही होती है, गाइड कर रही होती है। आप सिर्फ़ एक ही चैनल की मिसाल ले लें, जैसे ये यूट्यूब है, अब यूट्यूब किड्स है। आप वो बच्चों को और उसपे भी टाइम लिमिट लगा सकते हैं कि कितने टाइम के लिए बच्चे सोशल मीडिया यूज़ करें और फिर उसका फ्रूटफुल यूज़ कर सकते बिल्कुल हैं। ऐसे ही है। जैसे अभी बच्चे जी। मिस मुसर्रत आप देखिए कि जैसे हम अपने बच्चों को ये कोडिंग वगैरह सिखा सकते हैं, एआई की क्लासेस में एडमिशन लेके दे सकते हैं। जैसे अभी छुट्टियाँ गुज़री हैं उसमें बच्चों को अगर इस तरह की एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेके दें तो बच्चे इसमें बड़ी दिलचस्पी से मतलब वो रोल प्ले कर रहे होते हैं। बच्चे हमसे ज़्यादा अच्छे तरीके बिल्कुल से इसको सीख रहे होते हैं। मिज़ोरम जी, बिल्कुल जी। ऐसे ही है। आपकी बात से मैं थोड़ी-सी बात कोट करना चाहूँगी। मेरा बड़ा बेटा जो है वो 7th क्लास में है और अच्छा आजकल माशाल्लाह। वेकेशंस चल रही हैं। मैंने समर कैंप नहीं जॉइन करवाए क्योंकि हमारी खुद भी ड्यूटीज़ इतनी टफ़ हैं, बच्चों की पिक एंड ड्रॉप मुश्किल होती है।
تو مجھے خود نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ میں بچوں کے لیے کچھ ایسا کروں کہ یہ انگیج ہوں، کوئی ایکٹیویٹی کریں۔ اب میں نے اس کو اپنے ساتھ بھی اٹیچ کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو میں سیکھ رہی ہوں اس کو سکھاؤں، وہ بھی میں نے اس کو سکھایا ہے، کوشش کی ہے۔ اس نے سانگ کریشن سیکھی ہے مجھ سے اور کرتا بھی ہے، پھر اس کے لیے اس کو لیپ ٹاپ چاہیے۔ پھر جب وہ لیتا ہے تو چھوٹے بچے کہتے ہیں کہ ہمیں بھی چاہیے، ہمیں بھی دیں، ہمیں بھی ٹائم دیں، پھر وہ ہوں، تھوڑا سا میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ تو میں نے کیا یہ ہے کہ ان کی اسکول کی طرف سے ہی ان کی ایک جو ہے سرٹیفکیشن آئی بچوں کے لیے نا، لامس کی طرف سے، اچھا، گرافکس، آئی گریٹ، تھنک گریٹ۔ گرافکس، ہاں جی۔ تو میں نے اس کو جوائن ہوں، کروا دیا انشاءاللہ 25 سے اس کی کلاسز اسٹارٹ ہیں، تو وہ خود بھی ماشاء اللہ، موٹیویٹڈ ماشاء ہے۔ اللہ۔ ویسے اگر بچے آپ سے کنٹرول نہیں ہو رہے اور نہیں بھی سنتے پیرنٹس کی بات، مدرس کی خاص طور پہ، کیونکہ زیادہ ٹائم بچے جو ہے وہ میرے ساتھ، تو خیر میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ بچے میرے ساتھ اٹیچ ہیں لیکن میری بات اتنی نہیں سنتے جتنی اپنی فادر کی سنتے ہیں، ان سے ڈرتے بھی ہیں، لیکن ظاہری سی بات ہے وہ تو سارا دن گھر نہیں ہوتے۔ تو پھر میں نے تو اس بالکل کا ایسا ہی بیسٹ ہے۔ سولوشن یہی کیا ہے کہ اس کو میں نے یہ اس میں پارٹیسپیشن اس کی جو ہے وہ کروا دی ہے، اس کی رجسٹریشن کروا دی ہے، 25 سے کلاسز اسٹارٹ ہیں۔ تو یہ ادھر خود بخود اس کا ٹائم اور اٹریکشن کم ہوگی، جب یہ کلاسز جوائن کرے گا، ٹاسک پرفارم کرے گا، اس کو ٹائم ہی نہیں ملے گا کہ میکسیمم ٹائم جو ہے وہ ٹی وی پہ اسپینڈ کرے یا موبائل فون پہ کرے۔ ابھی فی الحال اس کا یہی فوکس ہے، اور اس کے ساتھ جو چھوٹے بھائی ہیں وہ بھی یہی کرتے ہیں اس کے ساتھ نا۔ اب اس نے موبائل یوز کیا ہے ہاف این آور کے لیے یا کے لیے 1 آور کے لیے کہ گیمنگ کھیلی ہے، تو اب آپ مجھے دیں۔ اور یہ جو پھر سین چلتا چلتا جو ہوں، ہے نا، میں بہت زیادہ فیڈ اپ ہو جاتی ہوں، اور ظاہر سی بات ہے بچوں کے اوپر زیادہ سختی بھی نہیں کرنی چاہیے۔ تو وہ یہ ہے کہ میں نے یہی سولوشن، آپ پھر فردر اس طرح کی ایکٹیویٹیز بچوں کو جوائن کروائیں، تو میرا نہیں خیال کہ جو ہے آپ اس کو سوچیں لوگ کہ جی بچے اس کا نیگیٹو یوز کر رہے ہیں یا ہمارے لیے کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا۔ ویری گڈ مس مسرت، میں دیکھتی ہوں کہ ایز اے مدر بھی آپ آئی ٹی کی فیلڈ میں بڑا اچھا رول پلے کر رہی ہیں اور بچوں کو اس طرف لے کے آ رہی ہیں۔ انشاءاللہ آنے والا بالکل فیوچر جو صحیح۔ ہے وہ ہمارے بچوں کا ہی ہوگا، اگر مائیں اس طرح کے اچھے ڈیسیژن لیتی ہیں، بچوں پہ بر وقت اپنی نگرانی رکھ کے اور اچھے ڈیسیژن لیتی ہیں، تو میں کہتی ہوں کہ انشاءاللہ ہمارا ہمارا آنے والا جو وقت ہوگا وہ بڑا برائٹ ہوگا۔ تو انشاءاللہ مجھے بڑا اچھا لگا سن کے، اور باقی مدر بھی اس چیز سے مطلب استفادہ کریں گی، وہ سیکھیں گی اس چیز سے کہ اپنے بچوں کو کس طرح سے انگیج رکھنا ہے، کس طرح سے سوشل میڈیا کے جو پرابلمز ہیں وہ کریٹ نہ ہوں، تو وہ کس طرح سے ان کو کمپیوٹر کا یوز بھی بتائیں اور ان کو انگیج بھی رکھیں، تاکہ ہمارے بچے اس کو لرن کریں اور آنے والے وقت میں ان کے لیے یہ بہت فائدہ مند ہو۔ اسی بات سے ایک میرے ذہن میں ایک سوال آیا ہے کہ مسرت، آپ کیا سمجھتی ہیں، آپ کے خیال میں آئی ٹی اسکلز جو ہیں آئندہ 5 سالوں میں کون کون سی اسکلز آپ سمجھتی ہیں کہ اس میں بہت ضروری ہو سکتی ہیں، جو سیکھنی چاہیے، جو مطلب اب یہ اس میں بھی اسٹیجز ہیں، جیسے آپ بتا سکتے ہو کہ جیسے پروفیشنلز کون سی اسکل سیکھیں، ٹیچرس ہیں ان کو کون سی اسکل سیکھنی چاہیے، اور جیسے ہمارے بچے ہیں دیکھیے ظاہر ہے اس وقت ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ ہمیں دیکھ رہے ہوں گے، اور بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو کہ جن کو اس چیز کی ضرورت ہے سمجھنے کی کہ آنے والے 5 سالوں کے لیے کون سی آئی ٹی اسکلز ایسی ہیں جو ان کے لیے بہت اہم ہے، جو ان کو سیکھنی چاہیے۔ اگر آپ کے پاس اس کے بارے میں کوئی رائے ہے تو پلیز ضرور دیجیے، جس سے جی جی ہمیں بالکل۔ فائدہ ہو۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گی سب سے پہلے تو بچوں کے لیے اگر سافٹ ویئر کی فیلڈ میں بچے جانا چاہ رہے ہیں تو وہ کوڈنگ ضرور سیکھیں، کیونکہ اوکے، کوڈنگ کے تھرو جو اسٹوڈنٹس لیول پہ بچے اگر اس کو سیکھتے ہیں نا، کوڈنگ کرتے ہیں، لینگویجز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، اس کے اوپر کام کرتے ہیں، تو وہ کوڈنگ کے تھرو بہت سی ایپس ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں، بہت سی گیمس کریٹ کر سکتے ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو نیو جنریشن کے لیے جو ہے وہ کوڈنگ کے تھرو بنا سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ جو اتنا ریپڈلی چینج آ رہا ہے، اور ٹیچرس کے لیے بھی اے آئی بہت امپورٹنٹ ہو گیا ہے، کیونکہ اب آپ بالکل دیکھ ایسا رہی ہی ہیں ہے۔ کہ ہر چیز جو ہے وہ کنورٹ ہوتی جا رہی ہے اے آئی کے اوپر۔ اب اے ہوں، آئی کا سیکھنا جو ہے وہ ایز اے اسٹوڈنٹ بھی اور ایز اے پروفیشنل بھی بہت ضروری ہوتا جا رہا ہے، تو اے آئی کا سیکھنا میرے خیال سے بچوں کے لیے بھی مسٹ ہے۔ اور یہ انٹرسٹنگ بھی اتنا ہے کہ جب آپ اس کے اندر انٹر ہو جاتے ہیں، جیسے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو ٹریننگ چل رہی ہے، اب شروع میں تو ہوں، سب نے ہی اس پہ ریزسٹنس کی تھی کہ ہم کیوں اپنے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس کریٹ کریں، ہم کیوں اپنے آپ کو پبلک کریں، سب نے اس چیز کو جو ہے وہ فیل کیا، لیکن اس ہر گزرتے دن کے ساتھ جب انہوں نے دیکھا کہ ہم کتنی کتنی اچھی چیزیں اور کتنے نیو ٹولز اور نیو ٹیکنالوجی اور نیو میتھڈز ہم سیکھ رہے ہیں، اور کتنے انٹرسٹنگ یہ ٹولز ہیں اور ہمارے لیے کتنے بینیفیشیل بھی ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم میں سے سب نے ہی جو ہے وہ مارکیٹ میں جانا ہے، یا ہم نے فری لانسر بننا ہے، یا ہم نے بیٹھ کے کمپیوٹر کے اوپر یہ کام کرنے،
لیکن یہ سیکھنا ہر گزرتے دن کے ساتھ کتنا امپورٹنٹ اور کتنا انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے کہ اب آپ دیکھیے کہ مجھے تو لگتا ہے کہ ہمارے بیچ کے سب ہی ممبر جو ہیں وہ کتنے موٹیویٹیڈ ہیں اور کتنا زیادہ انٹرسٹ لے رہے ہیں سیکھنے کے لیے. حالانکہ ہم جو ہیں ساری لیڈی جو ہیں وہ میرڈ ہیں، ہاؤس وائفس بھی ہیں، ہم نے گھر بھی دیکھنا ہے، اور آج کل ہم آن ڈیوٹیز بھی ہوتے ہیں، کالج بھی جا رہے ہیں اور بہت سارے کالج کے ٹاسک بھی فارم کرنے ہوتے ہیں. لیکن پھر بھی ہر ایک کی موٹیویشن میں مجھے نہیں لگتا کہ تھوڑا سا بھی کوئی ڈاؤن ہے. سارے ہی موٹیویٹیڈ ہیں، یہاں تک کہ میں تو عرفان بھائی سے بہت خوش ہوں کہ ایڈمن میں ہوتے ہیں، حالانکہ ان کی تو رسپانسبلٹی اتنی زیادہ ہے اور اتنی محنت کے ساتھ وہ کام کریں، ان کو تو فرصت نہیں ہوتی مطلب جس سیٹ پہ وہ بیٹھے ہیں. لیکن پھر بھی ان کے اندر ایک موٹیویشن جو ہے وہ ہمیں بھی اور مزید موٹیویٹ کرتی ہے کہ ہمیں یہ چیز سیکھنی چاہیے اور یہ چیز ہمارے لیے کتنی اچھی ہے اور کتنی فروٹفل ہے. تھینک یو مس مسرت، آپ نے بڑے اچھے سے اس پہ روشنی ڈالی ہے کہ یہ جو اس وقت کمپیوٹر کی ایجوکیشن یا کمپیوٹر کے جو اس وقت ٹیکنیکس ہیں، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہو گیا، کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہو گیا، سائبر سیکیورٹی ہو گیا، یو ایکس ڈیزائن ہو گیا، آئی او ٹی ہو گیا، یہ ساری کی ساری ایسی ٹیکنالوجی ہیں جو کہ ایمرجنگ ٹیکنالوجی ہیں، اس وقت بہت اپورڈ یہ جا رہی ہیں. اور یہ نہ صرف جی بالکل. ہمارے اسٹوڈنٹس کو بلکہ ہمارے ٹیچرس، ہمارے پروفیشنلس، چاہے ہم ٹیچنگ میں ہیں چاہے مینجمنٹ میں ہیں، یہ ٹولز یکساں ہمارے لیے سیکھنا بہت ضروری ہے. جس میں آپ دیکھیے کہ سب سے اہم تو مجھے لگتا ہے کہ جیسے اے آئی کے جو ٹولز اس وقت یوز ہو رہے ہیں نا، جن پہ ہم پرومپٹنگ کر کے پرومپٹ انجینئرنگ تھوڑی سی ہم اگر سیکھ لیتے ہیں تو آپ دیکھیے لیسن پلانز بنانا کتنے آسان ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ جی رپورٹ بالکل. جنریٹ کرنا کتنا ایزی ہو جاتا ہے. اسی طرح ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنی اسائنمنٹس کو بڑے اچھے اور منظم طریقے سے وہاں سے تیار کر سکتے ہیں. اور اسی طرح سے جو مینجمنٹ کے لوگ ہیں وہ اپنے کام میں اس کی ہیلپ لے سکتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ ایسی مطلب کہ ٹیکنالوجی ہے کہ جس میں ہر کسی کو پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. جیسے آپ نے روشنی ڈالی کہ جیسے جی بالکل ٹھیک ہے. ریحان اے آئی ٹیچرس ٹریننگ والوں نے ایک بڑا اچھا انیشیٹو لیا اور ہم لوگوں کو فردر یہ جو ہمارا اے آئی کی ٹیکنیکس ہیں اس میں کس طرح سے ہمیں انگیج کیا، مجھے خود بہت انٹرسٹنگ لگ رہا ہے. شروع میں واقعی سب لوگ بہت ریسسٹ کر رہے تھے، لیکن اب پتہ چلا کہ ہم نے اس سے کتنا لرن کیا ہے. تھینک یو ویری مچ مس مسرت. لیکن اس کے ساتھ ہی میں اس کو کنٹینیو کرنا چاہوں گی کہ جی آپ جی سمجھتی ہیں کہ یہ جو خاص جو ٹیکنالوجیز ہیں جیسے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے، کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہے، سائبر سیکیورٹی ہے، آئی او ٹی ہے، یہ بہت تیزی سے ترقی کر رہی ہیں. کیا مطلب ہم ٹیچرس کو بھی ان کو گریب کرنا چاہیے یا یہ آپ سجیسٹ کرتی ہیں صرف اسٹوڈنٹ کو ہی ان پہ فوکس کرنا چاہیے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ جی جی بالکل. آپ میسرم بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ جو سبجیکٹس آپ نے بتائے ہیں، آئی او ٹی ہے، فری لانسنگ ہے اور وٹ ایور جو جتنے بھی سبجیکٹس ہیں، اب جو یہ ہمارے لیے تو مسٹ ہیں. ہم نے تو یہ پڑھنے ہی پڑھنے ہیں کیونکہ یہ ہمارے سلیبس میں ایڈ ہو چکے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی اب آپ دیکھیں کہ جو پہلے بی ایس کمپیوٹر سائنس تھا وہ اب لیڈ کر ہوں گیا ہے. ٹھیک ہے، بی ایس ہو گیا، ایم ایس سی ہو گئی، ایم ایس ہو گیا، کمپیوٹر سائنسز لیڈ کر کے اے آئی میں آ گیا کہ آپ اس اے آئی میں کرنا چاہ رہی ہیں یا آپ آرٹیفیشیل مطلب اور سافٹ ویئر انجینئرنگ سائڈ پہ جانا چاہ رہی ہیں. یہ سب ہوں سبجیکٹس جو ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہوں گے اور یہ سارے کے سارے ریلیٹ اے آئی کے ساتھ ہی کرتے ہیں. تو لہٰذا ان سب ہاں سبجیکٹس کا سیکھنا ایز اے ٹیچر بھی اور ایز اے اسٹوڈنٹس بھی سب کے لیے ضروری بالکل ہے. بالکل مس مسرت، میں آپ کی بات کو ہی تھوڑا سا پرولونگ کروں گی. آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ اب دیکھیں پہلے تو صرف ہم یہ ایک برانچ کے طور پہ اس کو سیکھتے تھے، یعنی جو کہ بالکل کمپیوٹر سائنس والے بندے نے اے آئی کا ہوں کچھ پارٹ سیکھ لیا یا سائبر سیکورٹی کا سیکھ لیا، لیکن اب باقاعدہ اس میں ڈگریز آ چکی ہیں. ایون ڈگریز میں آ چکی ہیں، حیران ہوئی اسپیشلائزیشن ان ہاں سبجیکٹس جی، میں کروائی جائے گی. اسپیشلائزیشن جب میں نے یہ دیکھا کہ باقاعدہ پرومپٹنگ میں ڈگری آ گئی ہے تو میں بڑی حیران ہوئی کہ میں نے کہا یہ تو واقعی مطلب ماشاء ٹیکنالوجی اتنی تیزی سے ایکسل کر رہی ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. آج کے دن میں کوئی ٹیکنالوجی مطلب ابھی جس پہ ہم فوکس کر رہے ہوتے ہیں نیکسٹ ڈے میں وہ بالکل اس میں نا چینج آ چکا ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیے کہ اب چیٹ بورڈ سے لوگ آٹومیشن پہ چلے گئے ہیں. تو اس طرح سے ٹیکنالوجیز جو ہیں ڈے بائی ڈے بہت تیزی سے چینج ہو رہی ہیں. اس لیے ان جو بیسک کمپیوٹر سے لے کر اس کی اسپیشلائزیشن تک ہمیں بہت کچھ سیکھنا چاہیے. اچھا، اسی بالکل. سے ایک سوال میرے ذہن میں آیا ہے، مس مسرت آپ سمجھتی ہیں کہ ڈگری لینا زیادہ ضروری ہے یا کہ اسکل سیکھنا زیادہ، دونوں کیا پیرالل ہی ضروری ہیں یا کہ اسکل کا ہونا بھی ضروری ہے؟ بعض لوگ صرف ڈگری پہ فوکس کرتے ہیں.
ये आपने बड़ा अच्छा मिश्रण क्वेश्चन किया है। इसकी एक बहुत अच्छी एग्जांपल भी मेरे पास मौजूद है। अब आप कह रही हैं कि डिग्री और जो है स्किल दोनों ज़रूरी हैं या इसमें से कोई एक भी कर लें वो बेनिफिशियल रहेगी जो ये करता है। मेरे ख़्याल से दोनों पैरेलल होनी चाहिए। आपके पास डिग्री भी होनी चाहिए और स्किल का होना भी आपके पास ज़रूरी है। अच्छा, डिग्री अगर आपके पास है आपको जॉब तो मिल जाती है, लेकिन अगर आपके पास स्किल नहीं है तो फिर आप मार्केट में सर्वाइव नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपके पास स्किल है और डिग्री नहीं है तो फिर कोई आपको जॉब के लिए रखता नहीं है। इसकी बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ। ये तकरीबन 2003 की बात है। 2002 और 3 में मेरा कज़न है। उसने मैट्रिक के एग्ज़ाम देने थे साइंस के साथ, उसके साथ कोई मिसहैप हुआ, वो एग्ज़ाम नहीं दे सका। लेकिन वो कोर्सेज़ हुँ, हुँ। कंप्यूटर के कर रहा था, उसने कोर्सेज़ कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स भी किया। उसके बाद उसने कंप्यूटर को असेंबल करना शुरू किया। मैंने अपना फर्स्ट कंप्यूटर जो है, जो मैंने जब मैं एज़ अ स्टूडेंट जो है, वो मेरा फर्स्ट कंप्यूटर जो है उसी ने जी। असेंबल किया था मेरे कज़न ने। वो अंडर मैट्रिक था। उसके बाद उसने सोचा कि चलिए एग्ज़ाम नहीं दे सका, उसके साथ जो भी मसला हुआ, उसने और फर्दर कोर्सेज़ करने शुरू कर दिए। हार्डवेयर के कोर्सेज़ उसका इंटरेस्ट था, उसने वो किए और आप अंदाज़ा लगाएँ उसने कंप्यूटर को असेंबल करना शुरू कर दिया एक छोटी-सी शॉप पे जाके और वहाँ पे वो ये काम काफ़ी अरसे तक करता रहा। अब उसने देखा कि मैं इतना एक्सपर्ट हो गया हूँ तो मुझे मज़ीद आगे बढ़ना चाहिए, मेरे पास स्किल आ गई है तो मैं मार्केट में। अब वो अच्छी जगह पे जा रहा था अपनी जॉब के लिए, तो कहते हैं भई आपके पास तो मैट्रिक की भी डिग्री नहीं है, सॉरी हम आपको नहीं रख सकते। अब ये ओहो! देखिए कितना बड़ा गैप, हुँ। कितना बड़ा गैप। ये तो उसके लिए हाँ, फिर बिल्कुल, उसने अपनी बिल्कुल। क्वालिफ़िकेशन को अपने तकरीबन ये उस टाइम ड्यूरेशन जो था उसका तकरीबन 5 टू 6 ईयर का था। उसके बाद उसने मैट्रिक के एग्ज़ाम दिए, फिर उसने इंटर किया, ग्रेजुएशन किया, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी पोस्ट पे वो जॉब कर रहा है। अच्छा, माशाल्लाह, माशाल्लाह। मिस मुसर्रत आज का सेशन मेरे ख़्याल में तो बहुत अच्छा रहा। मैंने तो इससे बहुत कुछ सीखा। उम्मीद करती हूँ बहुत सारे लोग भी इससे बहुत कुछ सीखेंगे। अच्छा ये हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी क्योंकि हमारे पास टाइम की कमी है। तो मैं यहाँ पे अल्लाह हाफ़िज़ जी, कहना जी। चाहूँगी और इंशाअल्लाह मिस मुसर्रत मैं उम्मीद करती हूँ आप फिर टाइम देंगे और हम इसको सीखेंगे। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह अब आप भी मुझे टाइम देंगी, मैं आपसे उम्मीद करती हूँ और बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और इस टॉपिक पे बात करके और ऐसे लग रहा है कि अभी हम स्टार्ट हुए थे और हमें अभी मज़ीद इसके ऊपर बात करनी थी। लेकिन इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टाइम करेंगे। थैंक यू। बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा अल्लाह ये टॉपिक हाफ़िज़। ही ऐसा मुझे लगता है कि इस पे हम जितनी भी बात करें ना कम है। इंशाल्लाह हम लोग इसको फिर से बिल्कुल, कंटिन्यू करेंगे। इसी तरह से आपने एग्ज़ाम्पल कोट करके हमें बताना ताकि हमारे स्टूडेंट्स को इससे इंशाल्लाह, इंस्पायरेशन इंशाल्लाह। मिले। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।